ہم بعد ذرا مذہب علیہ السلام کی طرف آتے ہیں. لندن میں ایک شیخ بنا جانا جی گرو ان کی عمر 80 سال کے قریب ہے. 10,000 امریکنوں کو انہوں نے مسلمان بنایا اور 2 سماری اور 3 انگریزوں کو بھی انہوں نے مسلمان بنایا. ان کو گردے بغیر اور ان میں استخارہ کے اوپر ابو رہ جاتا. انہوں نے کہا کہ میرا علم یہ کہتا ہے کہ میں دیا رہا اسلام 1-2 سال میں غیر ہو رہے ہیں, لیکن یہ علم اسلام ان کی شخص حل نہ کریں گے. اور یہ بھی کہا کہ میں دیا رہا اسلام خود نہیں کہیں گے کہ میں دوں لوگ انہیں پہچا لیں گے. اللہ ابھی بات کر احمد ان کی بھی خبر سنی, انہوں نے بھی کہا کہ حدیثوں اور کتابوں علم کی روشنی میں معلوم ہوتا ہے, بلکہ یہ تین ہے کہ میں بھی علیہ السلام غیر ہونے والے ہیں. اور ہم بھی کہتے ہیں وہ جو کہتے ہیں غیر ہونے والے ہیں, ہم کہتے ہیں وہ غیر ہو چکے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ امام مہدی غیر ہو چکے ہیں, جتنے بھی ولی ہیں سب کو ان کو بتا دیا گیا ہے, ان کی صورت دکھا دیجیے کہ یہ تمہارا امام مہدی ہے. وہ تمہارے ہی پاکستان میں ایک دین جماعت کے راجا ہے. سبحان اللہ, ولیوں کو پتہ چل چکا ہے, سب ولیوں کو پتہ چل چکا ہے. اب اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی ایسے کام کر رہا ہے جس کو ہر کسی کو تسلیم کرنا پڑے گا. اللہ ہر کسی کو تسلیم کرنا پڑے گا. اب کے دور میں میں بھی آئی چکی ان کا ساتھ بھی دینا ہے, ساتھ ہم لے لیں بند کو چلنے میں کہیں گے. وہ تم لوگ دلوں میں نور ہوگا, نور جو نور میں سامنے جائے گا تو اس کا بچی ہو جائے گا نا, نور جو نور سے مثبت ہے نا. جب تمہارے دلوں میں اللہ نے شروع ہو جائے گی, تمہارے دلوں میں اللہ کا نور ہو جائے گا, جب جب تم ماما جی کے سامنے جاؤ گے تو جب تمہارا نور نور سے واسطہ ہو جائے گا. جو تھوڑے بہت اور سے راز ہیں, راز تو بہت سے ہیں لیکن تھوڑے تھوڑے کھلنا چاہتے ہیں. اللہ یہ جو جس کے اندر نور آ جاتا ہے وہ مومن ہوتا ہے, اس کے بعد پھر ولایت شروع ہوتی ہے. ولایت کیا ہے؟ تم نے دیکھا ہوگا رات کو سوتے ہیں, ہاں کسی دوسرے شہر میں گھومتے ہو وہ تم نہیں ہوتے, تمہارے اندر جو مخلوق ہوتی ہے نا وہ تمہارا نفس ہے. وہ بچپن سے شیطانی لگا کے ان کی طاقتور ہے نا, تم سو جاتے ہو وہ شیطانوں میں گھومتا رہتا ہے. باقی مخلوق میں جب وہ تم نور کی جگہ ملتی ہے, نور کی جگہ سے وہ طاقت پکڑتی ہے تو پھر وہ بھی اس کی سے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں نا. وہ شیطان نفس کے پانوں میں جاتا ہے, پھر جب یہ چیزیں روح نکلتی ہیں رامانی ہو کر پھر یہ رامانوں میں جاتے ہیں نا. سب سے پہلے یہ اپنے روح پار کے قبروں میں جا کے گرتی ہیں. اس وقت جو یہ سب فرماتے ہیں کہ لوٹی پن ویلے آشر ہر ویلے لوٹی مسیحی آشر قدمہ. جو لوگ 5 وقت رکھ کی یاد کرتے ہیں, نماز رکھ کی یاد ہے, ان کی امتحان مسجد ہے. اور جو لوگ اس کے ساتھ عرض اللہ علیہ کرتے ہیں وہ تو حضور پاک کے قدموں میں پہنچ جاتے ہیں.